जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं हंसता वसता पाकिस्तान टीवी इंटरनेशनल। आज हम आपको इन्फॉर्मेशन देंगे आइंदा आने वाले दिनों में वैक्सीन की जो सूरत हाल होगी, क्या आपको पे करना पड़ेगा या नहीं, या इसके बारे में जो नए कवानीन हैं उनके बारे में सारी आपको गाही देते हैं। हम आपको लेके चलते हैं जर्मनी फ्रैंकफर्ट अली भाई के पास, जिनके पास सारी ये इन्फॉर्मेशन है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जी अली भाई, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से ठीक ठाक। आप कैसे हैं भाई? अच्छा अली भाई जी, नाज़रीन के इंफॉर्मेशन के लिए कुछ मुझे पता करना था कि 11 अक्टूबर से जो भी कवानीन चेंज हो रही है वैक्सीन के, अभी तक तो वैक्सीन फ्री लग रही है, हर जगह से लग रही है ना, तो कोई कवानीन चेंज हो रहे हैं, उसमें क्या तब्दीली आ रही है? इसमें 11 अक्टूबर 2021 से जो है वो तब्दीली ये आ रही है कि जिन लोगों ने यानी अपनी कोताही की वजह से, क्योंकि हुकूमत सबको पेशकश कर चुकी है, सही बात। जो भी यानी लगवाना चाहता वैक्सीन उसको लग चुकी होती, क्योंकि अब इसमें आपकी अपनी मर्जी शामिल है जिस इंसान ने वैक्सीन नहीं लगवाई। तो फिलहाल तो ये जो है वो हुकूमत पेमेंट कर रही है। जो भी आपको कहीं जाना पड़ता है, आपके टेस्ट की डिमांड की जाती है, स्नेल टेस्ट हो गया या फिर पीसीआर टेस्ट वगैरह, तो जो है वो स्नेल टेस्ट की हुकूमत जो है वो अदायगी कर रही है। लेकिन 11 अक्टूबर के बाद जो है वो फिर हुकूमत ये अदायगी मजीद नहीं करेगी, और वो शख्स जिसको वैक्सीन नहीं लगी हुई और उससे अगर कहीं भी टेस्ट ऐसा मंगवाया जाता है तो उसके जो तमाम अखराजात होंगे वो उस इंसान को जो है वो खुद अदा करने पड़ेंगे। जी। अच्छा, और इस जो ये नया शेड्यूल है, इसमें जो प्रेग्नेंट औरतें होती हैं, जैसे कोई डिलीवरी का मसला होता है या प्रेगनेंसी का मामला चल रहा होता है, उसमें तो वो इंजेक्शन ले ही नहीं सकती वक्ती तौर पे ना। अगर उन औरतों ने नहीं लगवाया या उनकी कोई ऐसी सूरत हाल हो, उसमें क्या फैसला है हुकूमत का, क्या आ रहा प्रोग्राम? उसमें नहीं भाई, ये है कि जिस पर मैंने पहले जिक्र किया कि वो जो पाबंद है लगवाने के, और जिनको जो है वो लग सकती है और अपनी कोताही की वजह से या अपनी मर्जी से उन्होंने नहीं लगवाई। अब जो हामला खवातीन हैं, जो प्रेग्नेंट औरतें हैं, या फिर जो बच्चे हैं जिनकी उम्र 12 साल से छोटी है, अब क्योंकि हामला खवातीन जो है वो इससे बरी जिम्मा है, यानी वो उनके ऊपर पाबंद नहीं है कि वो वैक्सीन लगवाएं, सही बात बल्कि है। उनको नहीं लगाई जा रही। तो उसकी जो है वो अदायगी हुकूमत जो है वो जारी रखेगी, क्योंकि इसमें जो प्रेग्नेंट खवातीन है इसमें उनकी मर्जी शामिल नहीं है वैक्सीन ना लगवाने में। ये उनकी सेहत के मद्देनजर जो है वो जरूरी था कि अगर वो नहीं लगवा रही है, नहीं लगवानी चाहिए। तो इसमें जो जो उनकी जिस्मानी सूरत हाल है और वो अंसर शामिल था, और इसी तरह जो बच्चे हैं 12 साल से छोटे, उनकी वैक्सीन जो है वो जर्मनी में अभी नहीं आई। तो अगर इन दोनों को, खवातीन जो हामला हैं और बच्चों को जो 12 साल से छोटे हैं, टेस्ट 11 अक्टूबर के बाद भी करवाना पड़ता है, तो उसकी अदायगी जो है वो बहरहाल हुकूमत जारी रखेगी। वो इससे बड़ी जिम्मा है। सही। और इसी तरह जो करंतना में जो लोग जाते हैं या जो जाएंगे, जो काम करने वाले लोग हैं, पहले तो आज तक उन्हें पेमेंट मिलल होती है। जो जो अभी ये नए कवानीन आएंगे, जिन लोगों ने वैक्सीन नहीं लगाई, वो करंतना में जाएंगे तो उनको जो गवर्नमेंट की तरफ से या जो फैक्ट्री, जिस फैक्ट्री में काम करते हैं, पेमेंट होगी फिर? इसमें सबसे पहले हमें डेटों को जो है मद्देनजर रखना चाहिए। जो पेमेंट नहीं की जाएगी टेस्ट वगैरह की, ये रूल्स 11 अक्टूबर के बाद लागू हो जाएंगे। सही। अब जो सवाल आपने किया है कि जो काranटीना जाना पड़ता है जिनको वायरस होता है, तो फिलहाल उनको ये था कि उनको जो भी एम्प्लॉयर वगैरह हैं उनकी जो आर्बाइटगेबर हैं वो पेमेंट करते हैं मुकम्मल। सही। लेकिन इस बात का जायजा लिया जा रहा है तमाम जर्मनी की रियासतें और वफाकी हुकूमत के 1 नवंबर नवंबर से जो है वो उनको ये अदायगी नहीं की जाएगी जिन लोगों ने वैक्सीन नहीं लगवाई। जिन लोगों ने वैक्सीन लगवाई है उनको जो है वो कोरोना होता है तो उनकी जो है वो अदायगी की जाएगी। हाँ, जिन लोगों ने, इसमें फिर जिक्र वही कोताही का आता है कि जिन अफराद ने जो है वो कोरोना पर मबनी वैक्सीन नहीं लगवाई और उनको कोरोना वायरस का वो शिकार होते हैं, उनको क्वारंटाइन होना पड़ता है, तो उनकी जो तनख्वाह है वो जो आर्बेट गेबर हैं वो अदायगी के जो है वो पाबंद नहीं होंगे और उनकी इसकी तनख्वाह नहीं मिलेगी। सही।
اچھا یہ تو وہ انفارمیشن تھی نا جو میں جاننا چاہتا تھا، جو میرے ذہن میں سوال تھے. اس کے علاوہ کوئی کرونا کے بارے میں کوئی آپ کے پاس نئی انفارمیشن ہے جو ہم اپنے ناظرین کو پہنچا سکتے ہیں، وہ اس کے بارے میں تھوڑا سا بتا دیں پلیز. انفارمیشن تو نہیں بھائی، ہم میں تقریباً سب میرا خیال روزانہ خبریں بھی دیکھتے ہیں، ٹچ بھی رہتے ہیں، ان کے علم میں ہوتا ہے، لیکن کافی صورتحال جو بہتر ہوئی ہے ویکسین لگوانے کے بعد. اور یہی کہوں گا کہ جو افراد ابھی بھی منفی پروپیگنڈا کا شکار ہیں کہ شاید کچھ اس کے منفی اثرات ہوں ویکسین لگوانے کے، فی الحال ایسی کوئی بھی خبریں نہیں آ رہی. اور جو ہے وہ ضرور سب کو تعاون کرنا چاہیے. یہ آپ کی صحت اور آپ کی وجہ سے دوسروں کی صحت کے لیے ضروری ہے کہ آپ بہرحال ویکسین جو ہے وہ لگوائیں، اور آپ کو جو ہے وہ لگانی چاہیے. تو وہ لوگ جو ابھی شش و پنج کا شکار ہیں، ابھی سوالیہ نشان کے طور پر دیکھ رہے ہیں کہ ہمیں ویکسین لگوانی چاہیے نہیں، انہیں یہی کہوں گا کہ وہ ضرور لگوائیں، اور جو ہے وہ یہ لگوانی چاہیے ویکسین. اچھا دراصل ناظرین جو ہمارے جو دیکھنے والے ہیں ناظرین، وہ کچھ لوگ اس وجہ سے بھی ڈرتے ہیں کہ خیر ویکسین جب بھی کوئی لگ رہی تھی پہلے ہی اور یا دوسری، اس کے تھوڑی دیر بعد ہی کوئی ایسی خبر آ جاتی ہے جس سے دل میں خوف و راز پیدا ہو جاتا ہے. کیا لوگوں کو خوف و راز اپنے اوپر طاری کرنا چاہیے یا پہلے ویکسین لگوانی چاہیے؟ اس میں نہیں بھائی، دیکھیں اب ویکسین تو ایک اجتماعی ویکسین ہے. اب ڈپینڈ کرتا ہے کہ ہر انسان کو اس کی تعریف بھی ہوتی، میڈیکل ہسٹری، مختلف بیماریوں کا شکار ہے، پھر جسمانی صلاحیت، یہ ساری چیزیں آتی ہیں. تو جو اس کے اگر سائیڈ افیکٹ وقتی طور پر آتے ہیں تو وہ آپ کا جسم جو ہے وہ عادی ہو رہا ہوتا ہے. اور یہ اگر سائیڈ افیکٹ یعنی چند روز کے بعد ختم ہو جاتے ہیں، اور اگر کچھ مزید بھی اس کے اثرات ہیں تو وہ بہت کم ہیں. اور آپ دیکھیں کتنے لوگوں کو ویکسین لگی ہے اور کتنے لوگوں کے اوپر جو ہے اس کے منفی اثرات ہوئے ہیں. تو منفی خبر جو ہے وہ ہم اس کو زیادہ پک کرتے ہیں، اس کو زیادہ پھیلاتے ہیں، اس سے پھر خوف و ہراس جو ہے وہ پھیلتا ہے اور پیدا ہوتا ہے. تو میرا خیال ہمیں جو ہے وہ مثبت بات کی طرف زیادہ جانا چاہیے، اور جو ہے وہ یہ منفی باتیں بھی زمانے میں ساتھ ساتھ چلتی ہیں، لیکن بہرحال مثبت پہلو اس کے زیادہ ہیں ویکسین کے، اور جو ہے وہ ضرور لگوانی چاہیے. اچھا علی بھائی، معذرت کے ساتھ ایک تھوڑا سا چھوٹا سا پرائیویٹ سوال کرنا تھا. میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ بتائیں آپ نے ویکسین لگوا لی ہے کہ نہیں، کیا صورتحال ہے، کوئی تھوڑا سا بتا سکتے ہیں؟ اس کے بعد کوئی آپ کو بخار وغیرہ یا کوئی ایسا سائیڈ افیکٹ آپ کے ساتھ بھی ایسا ہوا تھا، تھوڑا بہت بتا سکتے ہیں؟ نہیں بھائی، میری بڑی شدت کے ساتھ خواہش تھی کہ میں ضرور ویکسین اولین فرصت میں لگواؤں. خوف نہیں تھا، لیکن بہرحال یہ کہا کہ ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں ہمارا فرض ہے اجتماعی طور پر. تو جون میں اور جولائی میں جو ہے وہ جون کے شروع میں اور جولائی کے آخر میں جو ہے دونوں ویکسین کی ڈوز بایوٹیک جو وہ لگی ہیں. اور مجھے اللہ کے فضل سے جو ہے وہ معمولی بھی جیسے لگی ہو یا نہ لگی ہو، اچھا بالکل کچھ بھی جو ہے وہ محسوس نہیں ہوا. صحیح. بعض لوگوں کو جو ہے بخار ہونا، سر درد ہونا، یا ٹھنڈ کا لگنا، یا جہاں پر جو ہے وہ ویکسین کا انجیکشن لگایا گیا وہاں پہ درد ہونی، تھکاوٹ کا شکار ہونا، یہ مختلف ایسی علامات تھیں. لیکن یہ بری نہیں ہے، یہ اس کا مطلب کہ آپ کی جسم کے اندر جو ڈوز داخل کی گئی ہے وہ آپ کے جسم میں جو ہے وہ رچ بس رہی ہے، اور آپ کا جسم جو ہے اس کو اپنے اندر صلاحیت کر رہا ہے، اور اس ایکسپٹ میں کر جو رہا ہے وہ ایکسپٹ کر رہا ہے، اور جو ہے وہ آپ کا جسم اس کا عادی ہو رہا ہے. یہ بھی اچھی نشانیاں ہیں. ہے. یہ لیکن بالکل بہرحال مجھے اپنی ذات کے حوالے سے کوئی بھی ایسی جو ہے وہ چیز محسوس نہیں ہوئی تھی. بالکل اسی طرح مجھے یاد ہے کہ میں ہاسپٹل میں داخل تھا جرمنی میں، تو میری جب دوائی جب وہ چینج کی گئی تو مجھے جو بلڈ پریشر تھا اس میں کوئی فرق نہیں تھا، بڑھ رہا تھا. تو جو ایک پروفیسر مجھے ملے، وہ انہوں نے اسپیشل، میں نے ان سے ریکویسٹ کی، میں نے کہا دوائی لینے کی وجہ سے میرا تو ابھی فی الحال تو بلڈ پریشر بڑھ رہا ہے، کنٹرول میں نہیں ہے. تو انہوں نے کہا تھا جو آپ کی باڈی ہوتی ہے، جسم ہوتا ہے، وہ چند دن لیتا ہے وہ دوائی کو سمجھنے کے لیے، اس لیے یہ دوائی چینج کی ہے آپ کی. چند دن کے بعد دیکھیں اس کا کیا اثر ہے، اور یقین مانے کہ وہ چند دن کے بعد زبردست قسم کا میرا بلڈ پریشر کنٹرول ہو گیا، اور وہی دوائی میرے لیے ٹھیک تھی. ورنہ پہلے دن تو میں ڈسہارڈ ہو گیا تھا. اور میں اپنی انفارمیشن بھی دے سکتا ہوں کہ میرے بھی دونوں انجیکشن لگے ہیں. پہلے خوف تھا، مگر اللہ تعالیٰ کی فضل سے کوئی بخار نہیں ہوا، کچھ نہیں ہوا. معمولی سا بخار جو ہے اسی دن میں نے پیراسیٹامول کھا لی تھی، انجیکشن میں کوئی پین نہیں، کوئی اس کے اندر میگنیٹ نہیں آیا، کوئی کچھ نہیں آیا. یہ سارے لوگ کچھ اپنی ویڈیوز
वायरल करने के लिए ड्रामे भी करते हैं और शायद किसी के साथ ये हैपन होता भी हो। तो शुक्रिया जज़ाक अली भाई।